बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं अब्दुल सत्तार, आप अलग न्यूज़ देख रहे हैं। नताशा दानिश इकबाल वाक़या कारसाज, जिसके बाद हमने देखा कि नताशा की असलियत सामने आ गई और लोगों ने ये कहा कि भाई ये पागल नहीं है, ये पागल बना रही हैं। नताशा दानिश इकबाल की मज़ीद 2 वीडियोस वायरल हो रही हैं, जिनसे ये अंदाज़ा लगाना मुश्किल नहीं है कि नताशा दानिश इकबाल असल किस खुमार में थी। इस पर बात करेंगे, लेकिन उससे पहले आपसे दरख्वास्त है चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के साथ साथ घंटी ज़रूर बजा दीजिएगा। 19 अगस्त कारसाज सर्विस रोड, जिसमें ये स्पीड मुतय्यन की जाती है कि आप 30 से 40 किलोमीटर फ़ी घंटा की रफ्तार से ही गाड़ी चलाएंगे। सर्विस रोड के लिए जो मुतय्यन करदा स्पीड है, लेकिन नताशा दानिश इकबाल की जो गाड़ी की स्पीड थी पुलिस के मुताबिक वो 130 थी। और उसके बाद फिर नताशा दानिश इकबाल ने आधे किलोमीटर तक लोगों को घसीटा है, गाड़ियों को घसीटा है। यानी अपने पता नहीं क्यों उस जोम में थी, उस रऊनत में थी, उस ताकत के नशे में थी, या फिर किसी और खुमार में थी, जो भी लोग पॉइंट आउट कर रहे हैं। वहाँ जब नताशा दानिश इकबाल ने ये कर दिया, जिसकी वजह से हमने ये देखा कि 3 मोटरसाइकिल्स इसकी जद में आए, उसके अलावा एक गाड़ी जो कि बिल्कुल कबाड़ा बन चुकी है वो इसकी जद में आई। ख़ुद नताशा इकबाल साहिबा की अपनी गाड़ी, जिसमें ये भी देखा जा सकता है कि वो भी अब ज़ाहिर है उसकी भी हालत कोई ठीक नहीं है। तो नताशा दानिश इकबाल को जब ये हादसा पेश आया, क्योंकि इसमें 2 लोग मौके पर ही जाँ बाक हो गए, और उसके बाद 7 अफराद जो इसकी जद में आए पुलिस के मुताबिक, उनमें से एक इंतहाई तशवीशनाक हालत में जिना अस्पताल में ज़ेर इलाज है। तो ये तमाम तर तफसीलात आई, और उसके बाद नताशा दानिश इकबाल पर FIR दाखिल हो गई। FIR दाखिल होने के बाद फिर हमने देखा कि उनको अदालत में भी पेश किया गया। उससे पहले जो सीन्स थे जिसमें नताशा दानिश इकबाल बाकायदा लोगों को पॉइंट आउट कर रही थी, क्योंकि लोग सवाल कर रहे थे नताशा इनको पकड़ो, इन्होंने ये किया है, इन्होंने वो किया है। और इस मौके पर मुबैना तौर पर ये भी कहा जा रहा है कि नताशा दानिश की बहन भी वहाँ पर मौजूद थी। तो ये भी वीडियो हमारे सामने आई, और नताशा बाकायदा ऐसे कर रही थी लोगों को, ऐसे ऐसे कि तुमको भी देख लूँगी, तुमको भी देख लूँगी। लोग इससे ये अंदाज़ा लगा रहे हैं, और लोगों ने ये कहा कि भाई इसको आपने क्यों इतना सर पे बिठा रखा है, इनको गिरफ़्तार करें और उसके बाद इनको लॉकअप में पेश करें। उसके बाद फिर एक हमारे सामने तस्वीर आई कि नताशा बीबी बैठी हुई है एक थाने के अंदर, और उसके एक कमरे के अंदर मौजूद हैं, और लोगों ने कहा कि ये AC यानी एयर कंडीशनड रूम है, लेकिन ऐसा नहीं था। उसके बराबर वाला जो कमरा था वो एयर कंडीशन कमरा था। वहाँ से जो ठंडक आ रही थी वो उस कमरे में बाकायदा, उस कमरे को जहाँ नताशा बैठी हुई थी, चिल किए हुए थी। तो उसके बाद हमने कुछ मज़ीद तहक़ीक़ात FIR के बाद जब ये अदालत पेश होती हैं, अदालत पेश होने के बाद पहली मरतबा तो ये अदालत पेश भी नहीं होती, इनका वकील पेश होता है, कहता है कि भाई देखें ये जहनी मरीज़ा हैं। उसके बाद फिर हम ये देखते हैं कि जहनी मरीज़ा का जो नाटक था वो ज़्यादा चला नहीं, क्योंकि अगले ही रोज़ जिना अस्पताल के माहिर नफ्सियात डॉक्टर चुनी लाल ने ये बताया कि अहले खाना जो कि ये दावा करते रहे कि नताशा दानिश इकबाल ज़ेर इलाज रही हैं और वो नफ्सियाती पेशेंट हैं, लेकिन अहले खाना ये रिकॉर्ड पेश करने में नाकाम रहे। लिहाजा पहले दिन तो उनकी जो जहनी हालत थी वो ठीक नहीं थी, जो कि शायद ट्रॉमा की वजह से हुआ है। डॉक्टर चुनीलाल ने कहा कि उनकी जो जहनी हालत है वो ठीक है, और उसके बाद उनको डिस्चार्ज कर दिया गया। अदालत पेश हुई, अदालत ने बजाय इसके कि रिमांड अदालत देती, पुलिस ने कहा कि भाई हमारे पास सबूत मौजूद हैं। पुलिस ने ये भी कहा कि कत्ल बिस्सबब 322 इसका हम इजाफ़ा कर रहे हैं, जो कि नाकाबिले ज़मानत है, लेकिन अदालत ने उसके बावजूद भी जुडिशल कर दिया। 14 रोज़ा जुडिशल हो गया, और इस सिलसिले में नताशा की कुछ वीडियोज़ वायरल होती गई। हमने वो वीडियोज़ देखी, जिसमें एक वीडियो जो मौके पर थी वो तो आपने देख ही ली होगी। उसके बाद एक वीडियो जिसमें नताशा साहिबा मौज मस्ती करती जा रही हैं गाड़ी में, और उसके बाद लोग ये कह रहे हैं कि भाई देखें ये कैसी पागल हैं, ये कैसी पागल हैं कि जो नताशा साहिबा हैं वो म्यूज़िक का तड़का भी लगा हुआ है, डांस भी कर रही हैं, एंजॉय भी कर रही हैं, ये सब कुछ हो रहा है गाड़ी के अंदर, मस्ती मजाक सब जारी है। तो ये पागल है नहीं, ये पागल असल में बनाई जा रही हैं, हमें बना रही हैं।
اب دیکھیں نتاشا دانش اقبال پاگل ہیں نہیں ہیں اس کا ظاہر ہے اب کچھ پتہ چلے گا. اور نتاشا نے جب گاڑی ماری تو کیا نتاشا دانش اقبال اپنے ہوش و حواس میں تھیں یا نہیں تھیں؟ کیونکہ یورین اور بلڈ سیمپل ہے وہ اکٹھا کر کے دے دیا گیا IO یعنی انویسٹیگیشن آفیسر کی جانب سے. تو اب اس پر جو رپورٹ آئے گی وہ بھی ہمیں پتہ چلے گا اس سے کہ نتاشا دانش اقبال جو کہ پاکستان کا ہر شہری اپنا کنسرن ظاہر کر کے یہ کہہ رہا ہے کہ شراب کے نشے میں دھت نہیں وگرنہ کوئی عام انسان ایسا نہیں کر سکتا، لیکن ان کے وکیل کے مطابق یہ ذہنی مریض ہیں. اب اس کا فیصلہ تب ہوگا جب اس کی رپورٹ آئے گی، اور رپورٹس پر بھی ہمارے جو شہری ہیں ان کا جو انحصار ہے وہ کم ہوتا ہے، کیونکہ ان کو یہ اندازہ ہے کہ یہاں رپورٹس میں جو ہیر پھیر ہوتی ہے وہ بھی کیسے ہی ہوتی ہے. بہرحال اس واقعے پر بڑی نظر ہے. بختیابر بھٹو زرداری صاحبہ بھی اس واقعے کو دیکھ رہی ہیں، اور انہوں نے بھی کہا باقاعدہ طور پر ٹی وی چینلز کو یہ کہا کہ آپ ایسے رپورٹنگ نہ کریں، یعنی SUV فاسٹ موونگ SUV ایسے نہ لکھیں، باقاعدہ نام لکھیں اور کہیں کہ انہوں نے یہ کیا ہے، انہوں نے لوگوں کو مارا ہے، کچلا ہے، روندا ہے. اور اس کے بعد ظاہر تمام تر چیزیں آئیں. ایک اور ویڈیو جو کہ سرکولیٹ کر رہی ہے، اس سے پہلے ایک ویڈیو آئی تھی جس میں نتاشا کی جو گاڑی تھی ہم نے باقاعدہ طور پر یہ دیکھا تھا کہ قریب جا کر، ایک تو ہوتا ہے نا کہ آپ بالکل نیک ٹو نیک ہوں اور اس کے بعد آپ گاڑی کے اپنے جو بریکس ہیں وہ لگانے تک کی کوشش ہی نہ کریں. نتاشا نے ایسا ہی کیا، وہ بریکس ہی نہیں لگائے. اگر وہ بریکس لگاتی یا پھر ہمیں نظر آتا ہے کہ ان کی جانب سے کوئی بریک لگانے کی کوشش کی گئی ہے تو ان کی جو بیک لائٹس ہیں وہ آن ہوتی، لیکن ایسا نہیں ہوا. یہ زرار کھوڑو صاحب نے بھی اس بات کی نشاندہی کی تھی. تو ہم نے کہا کہ یار یہ تو بہت ہی نالائقی ہے، کیونکہ اگر انسان کسی دوسرے کے لیے فکر مند نہ بھی ہو جیسے نتاشا ہوتی ہیں تو اپنے لیے ہو جائے تاکہ جانی مالی نقصان سے بچا جا سکے، لیکن انہوں نے بریک تک لگانے کی زحمت بھی گوارا نہیں کی. اور اس کے بعد ایک نئی ویڈیو جو کہ اس وقت منظر عام پر ہے کہ جس میں باقاعدہ طور پر یہ بھی دیکھا جا سکتا ہے کہ اس واقعے یعنی اس بہت بڑے حادثے بہت بڑے واقعے سے رونما ہونے سے پہلے دیکھا جا سکتا ہے کہ گاڑیوں کو ہٹ کرتی ہوئی نظر آ رہی ہیں نتاشا دانش اقبال صاحبہ. تو اس کا مطلب پھر کیا سمجھا جائے کہ نتاشا ایک تو جس انداز سے اندھا دھند طریقے سے جا رہی ہیں اور یہ بھی خیال نہیں کر رہی ہیں، اور یہ واقعہ رونما ہونے سے پہلے ممکنہ طور پر، کیونکہ یہ بھی دیکھا جا سکتا ہے نا کہ نتاشا کی جو گاڑی ہے وہ متاثر نہیں ہوئی تھی تب تک، اور متاثر تب ہو گئی تھی بہت زیادہ جب یہ حادثہ ہو گیا تھا. جو موٹر سائیکل سوار آمنہ اور ان کے والد جا رہے تھے ان کو ہٹ کیا، اس کے بعد باقاعدہ طور پر وہ گاڑیوں کو گھسیٹتی ہوئی گئی ہیں. تو یہ جب واقعہ نہیں ہوا تھا رونما تو اس سے پہلے اب یہ دیکھیں سروس روڈ پر جو اسپیڈ متعین کی گئی ہوتی ہے وہ 30 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار ہوتی ہے، 30 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سروس روڈ پر. تو یہاں بھی نتاشا دانش اقبال 130 کی اسپیڈ سے گاڑی چلا رہی تھیں اور اس کے بعد انہوں نے کچھ دیکھا ہی نہیں ہے. ایسا کون ہو سکتا ہے؟ اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ بھی پاگل ہیں، ذہنی مریضہ ہیں. تو آپ کو دوسروں کی جان اگر پیاری نہیں بھی تھی تو اپنی پاگل کی آپ کو جان پیاری ہوتی، ان سے آپ نے جو چابیاں ہیں وہ دور رکھی ہوتی. اور ظاہر ہے یہ انہوں نے گاڑی نکالی ہوگی گیرج سے اور اس کے بعد گاڑی کا دروازہ کھولا ہوگا اور اس کے بعد کسی نے ان کو دیکھا ہوگا، ان کے لیے ان کے گارڈز نے دروازہ کھولا ہوگا، ان کو باقاعدہ یعنی کہا ہوگا کہ آپ جائیں بی بی، اور یہ تمام تر ہوا ہوگا. ایسا ہو ہی نہیں سکتا نا کہ یہ تمام تر چیزیں ایسے ہی ہو جائیں اور یہ سب اتفاقی طور پہ ہو جائے. یہ اس پر یقین کرنا بڑا مشکل ہے. بہرحال دیکھا جائے گا. اور اس کیس کی جو پروسیڈنگ ہے یہاں ہماری معزز عدالت نے یہ بھی گوارا نہیں کیا کہ پولیس کو ریمانڈ دیا جائے، اور اگر پولیس کو ابھی ریمانڈ نہیں دیا تو پولیس اجازت دے گی، پہلے اجازت لے گی، اس کے بعد پھر یہ ہوگا کہ باقاعدہ طور پر ان سے تفتیش کی جا سکے. پولیس نے ابتدائی طور پر ہمیں بھی یہ بتایا تھا کہ بھئی ان کی ذہنی حالت ایسی نہیں تھی کہ ہم ان سے کچھ پوچھ گچھ کر سکتے، لہٰذا پولیس نے ابھی کچھ چیزیں بھی نہیں پوچھیں. اور آئی جی غلام نبی میمن صاحب نے یہ بھی کہا تھا کہ ہم نے تو باقاعدہ ریمانڈ کے لیے اپلائی کیا تھا، کوئی پریشر نہیں ہے ہمارے اوپر. تو اب دیکھنا یہ ہے کہ اگلی سماعت جب ہوگی اس کیس کی
تو اس موقع پر نتاشا دانش اقبال صاحبہ کے حوالے سے کیا باتیں ہیں، کیا مزید انکشافات سامنے آتے ہیں، کیا ان کی جو رپورٹ، جو سیمپلز اکٹھے کیے گئے ہیں یورین اور بلڈ سیمپل کہ جن سے یہ اندازہ لگایا جانا باقی ہے کہ وہ کسی نشے میں تھی یا نہیں، اس پر بھی اب ہوگا۔ اور اس کے علاوہ عدالت نے پولیس کو چالان جمع کرانے کا بھی کہہ دیا ہے، تو اس چالان میں کیا چیزیں شامل ہوتی ہیں یہ بھی دیکھیں گے۔ بہرحال اگلے ویلاگ میں پھر ملاقات ہوتی ہے، اپنا بہت سارا خیال کیے، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔